we are going to discuss ISA 300, that is relating to planning in an audit of financial statements. ठीक है, मतलब आपको पता है ऑडिट की ना स्टेजेस हैं. ठीक है, सबसे पहले क्या है जी, सबसे पहले क्लाइंट एक्सेप्टेंस स्टेज है. क्लाइंट आपके पास आता है, आपको रिक्वेस्ट करता है सर्विसेज की, या आप किसी के थ्रू मतलब अपने रेफरेंस के थ्रू क्लाइंट को जो अप्रोच करते हैं. ठीक है, एक्सेप्टेंस के हैं, उस पर आपको पता है आइज़ा 210 अप्लाई हो रहा होता है, 200 अप्लाई हो रहा है, 220 अप्लाई हो रहे होते हैं. ठीक है, जब आपने क्लाइंट को एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है, उसने आपके साथ ड्राफ्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट शेयर कर लिए, उसके बाद स्टेज शुरू होती है प्लानिंग की कि अब हमने इस ऑडिट को कैसे करना है. ठीक है, कैसे एग्जीक्यूट करना है, मतलब प्लानिंग के बाद क्या होगा, फील्ड वर्क, एग्जीक्यूशन, देन फाइनलाइजेशन. ठीक है, ये मतलब एक जो 3 ब्रॉड फेजेस हैं वो हैं. ठीक है, प्लानिंग, एग्जीक्यूशन एंड फाइनलाइजेशन. ठीक है, अब प्लानिंग जो है आपको पता है बड़ा इंपॉर्टेंट एरिया. प्लानिंग किसी भी ऑडिट को स्टार्ट करने से पहले, आइदर इट्स ए फर्स्ट ईयर ऑडिट. ठीक है, आपको पता है अगर फर्स्ट ईयर ऑडिट होगा तो उसमें कुछ इनिशियल कंसिडरेशंस भी होंगी, जैसे कि ओपनिंग बैलेंसेस को वेरीफाई करने की. ठीक है, कि हम उस ऑडिट को कर सकते हैं या नहीं, हम इतने कैपेबल हैं, हमारे पास रिसोर्सेज, स्किल्स, कॉम्पिटेंसीज हैं कि हम उस ऑडिट को एग्जीक्यूट कर सकें. ये सब जो है ना प्लानिंग स्टेज में हम डिसाइड कर रहे होते हैं. ठीक है, मतलब एक्सेप्टेंस इज़ अ ब्रॉडर टर्म. उसमें आपने देख लिया कि ठीक है क्लाइंट ओके है, इससे पहले इसको ऑडिट होते रहे हैं, हमारे पास रिसोर्सेज हैं, हम कर सकेंगे नहीं, ये होगी एक्सेप्टेंस. देन प्लानिंग, कि अगर एक्सेप्ट कर लिया आप उसको एग्जीक्यूट कैसे करना है. ठीक है, क्योंकि कुछ एरियाज़ होते हैं जो कि कम्प्लेक्स एरियाज़ हैं क्लाइंट की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, उन पे किन टीम के जो लड़के हैं उनको एलोकेट करना है, कौन सी टीम रिसोर्सेज को उनको एलोकेट करना है, कौन से एरियाज़ हैं क्लाइंट के जो कि मोस्ट कम्प्लेक्स और मोस्ट इम्पोर्टेंट है. ठीक है, जिन पे मतलब हमने ज़्यादा टाइम लगाना है या थोड़े क्रिटिकल तरीके से देखना है. ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं प्लानिंग. प्लानिंग है क्या चीज़, मतलब ये क्यों ज़रूरी है, इंपॉर्टेंस ऑफ प्लानिंग क्या है जी. टू डिवोट अप्रोप्रिएट अटेंशन टू इम्पोर्टेंट एरियाज़. ये नहीं है कि जी फाइनेंशियल स्टेटमेंट हाथ में ही हमने देखा जी, अच्छा जी ये हेड्स हैं, इसमें ये करंट एसेट्स हैं, ये नॉन करंट एसेट्स हैं, ये इसका रेवेन्यू है, ये कॉस्ट ऑफ सेल है, ये डिस्ट्रीब्यूशन है, और हमने हर एरिए पे जो नेचर, टाइमिंग और एक्सटेंट ऑफ ऑडिट प्रोसीजर है वो सेम लगाने नहीं. आपको पता है हम ऑडिट करते होते हैं सैम्पलिंग बेसिस पे. ठीक है, रिस्क बेस्ड अप्रोच होती है ऑडिट की एक, जो उसके बेसिस पे. ठीक है, तो उस केसेस में हमने प्लानिंग को बड़ी इंपॉर्टेंस देना होती है, क्योंकि इससे ही हम वो एरियाज़, वो चीज़ें आइडेंटिफाई करते हैं कि जिन पे हमें ज़्यादा फोकस करना है, और वो एरियाज़ जिन पे इतना कुछ ज़्यादा फोकस नहीं करना, या मतलब बस रिस्क बेस्ड अप्रोच लेके रख चलना है, और उसको हम किसी भी तरीके से जो है ना एनालिटिकली या जो है ना अदर प्रोसीजर्स के थ्रू उसको कवर करेंगे. ठीक है, तो हमने एक प्लानिंग क्या इंपॉर्टेंस इसकी इंपॉर्टेंट एरियाज़ के बारे में बताती है. ठीक है, आइडेंटिफाई एंड रिजोल्व पोटेंशियल प्रॉब्लम ऑन टाइमली बेसिस. में पता चल जाता है कि ये एरिया क्रिटिकल है क्लाइंट की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, इन पे हमने ज़्यादा फोकस करना है और इनको क्रिटिकली लेकर चलना है. ठीक है, इसकी बेस पे मतलब हमारा ओपिनियन चेंज हो सकता है, डिसीजन चेंज हो सकता है, या शेयर होल्डर्स को जो है ना इस एरिया की ज़्यादा वो है परवाह है, वो इसको ज़्यादा कंसिडर करते हैं, तो लिहाजा हमने भी इसको ज़्यादा प्रायोरिटी देनी है. ठीक है, उसके बाद ऑडिट को मैनेज करने के लिए, ऑर्गेनाइज करने के लिए ज़रूरी है प्लानिंग. असिस्ट सिलेक्शन ऑफ इंगेजमेंट टीम मेंबर विद रिक्विजिट कैपेबिलिटीज़ एंड कॉम्पिटेंस. हमने जब टीम किसी क्लाइंट को शुरू होता है तो जो टीम बनती है उसको मतलब मैनेजर लेवल पे, सुपरवाइज़र लेवल पे, पार्टनर, डायरेक्टर लेवल पे देख रहे होते हैं, तो वो इसी चीज़ से उसको आइडेंटिफाई करते हैं कि ठीक है जी ये क्लाइंट है, उसमें ये एरियाज़ हैं, तो क्या हमारे पास जो लड़के अवेलेबल हैं, जो हमने मतलब एक टीम बनाते हैं कि ये ऑडिट का जॉब इंचार्ज होंगे, ये मतलब जो सीनियर होंगे, ये सेमी सीनियर होंगे, ये जूनियर्स होंगे, तो उनमें कौन कौन से लड़कों को हमने रखना है वो अपने हिसाब से देख लेते हैं. ठीक है, ये लड़का इसकी रिपोर्टिंग पास है, इसका ऑडिट भी पास है, इसका लॉ भी पास है, अगर उस क्लाइंट पे कोई सीसीजी वगैरह है, कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस, ठीक है, जिस लड़के को टीम में रख दो, साथ ही सीसीजी भी देख लेगा, क्लाइंट की कंप्लायंस के मैटर भी देख लेगा. दूसरा क्लाइंट है जिसका अपना ना इनकम टैक्स रिफंडेबल खड़ा है काफ़ी. ठीक है, या इसके कंटीजेंसी कमिटमेंट में ना जो टैक्स के केसेस हैं वो बड़े चल रहे हैं, डिमांड नोटिस आए हुए हैं. ठीक है जी, कोई एक लड़का जो है ना टैक्स का इसमें डाल लें
جس کے اس طرح کا ایکسپوجر ہو. یہ ساری چیزیں ہم کیسے آئیڈینٹیفائی کریں؟ یہ پلاننگ میں بیٹھ کے کلائنٹ کے ساتھ میٹنگ کر کے ان سے ڈرافٹ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس لے کے اپنے مینیجر کے ساتھ سپروائزر کے ساتھ جو پارٹنرز ہیں مل بیٹھ کے وہ اس سب چیزیں ڈیسائیڈ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ پلاننگ ہے. اسی سے ہم آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں کہ کن ٹیم ممبرس کو ڈپیوٹ کرنا ہے، کیسے کوآرڈینیشن آف ورک ہوگی. ٹھیک ہے، اگر کوئی اس طرح کا کلائنٹ ہے جس کے ڈفرینٹ کمپوننٹ ہیں تو اس پہ کمپوننٹ آڈیٹرز بھی ہیں انوالو، تو ہم نے ان کو کیسے اپروچ کرنا ہے، ان کو کیسے ڈائریکشنز دینی ہیں. اگر ہم پیرنٹ کمپنی کے آڈیٹر ہیں اور اگر ہم کمپوننٹ آڈیٹرز ہیں تو ہم نے کیسے پیرنٹ کی گائیڈ لائنس کو فالو کرنا ہے پیرنٹ کمپنی کے آڈیٹرز کو. اگر کلائنٹ میں کچھ ایریا اس طرح کے ہے کہ جس میں ایکسپرٹ کی انوالومنٹ ہوگی، جیسے کہ کوئی گریچوٹی کا ایریا ہے یا کوئی کلائنٹ نے اپنی جو پراپرٹیز وغیرہ ہیں ان کو ریویلیوشن کروائی ہے، اس کا کوئی ایریا ہے، یا کوئی بھی فیئر ویلیو میجرمنٹ کروائی ہے کلائنٹ نے، اس میں کوئی ایکسپرٹ انوالو ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو ہم نے اس ایکسپرٹ کو جو اس کی ایڈوکیسی اس کے ورک کی وہ ہم کیسے دیکھیں گے. ٹھیک ہے، یہ سارا ہم پلاننگ فیز پہ بیٹھ کے ڈیسائیڈ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہم نے اپنے لڑکوں کو مطلب جو ٹیم ہوگی اس کو کیسے ڈائریکشن دینی ہے، کیسے سپروائز کرنا ہے، ٹیم جو فیلڈ میں جائے گی اس نے کیسے کام کرنا ہے، جو کہ ہمارے وہ ہوں گے سپروائزر یا مینیجر ہوں گے انہوں نے کیسے اس کو سپروائز کرنا ہے اور ڈائریکشنس دینی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ سارا پلاننگ میں ہم ڈیسائیڈ کر دیتے ہیں. لہٰذا پلاننگ کی کسی بھی آڈٹ میں بڑی امپورٹنس ہوتی ہے. اس کے بعد پریلیمنری انگیجمنٹ ایکٹیویٹیز. ٹھیک ہے، وہ کیا ہے جی، کیا آئزہ 220 کی ریکوائرمنٹ کو ہم نے فلفل کیا ہے، مطلب کلائنٹ کے ریلیشن شپ کو دیکھ لیا ہے. ٹھیک ہے، ہم ایتھیکل ریکوائرمنٹس کو فلفل کر رہے ہیں. یہ ساری چیزیں ہم پلاننگ ایکٹیویٹیز میں دیکھ رہے ہوتے ہیں پلاننگ اسٹیج میں. ٹھیک ہے، پھر ہم نے انڈرسٹینڈنگ آف دی ٹرمز آف انگیجمنٹ 210 جو ہے ایگرینگ دا ٹرم آف آڈٹ انگیجمنٹس، اس کو ہم نے کیا فالو کیا ہے. مطلب لیٹ سپوز اگر کلائنٹ کو کوئی ہاف ایئرلی ریویو ہے تو ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے جو ہے نا جو ایشورنس ہے وہ ریزنیبل نہیں لینی بلکہ لمیٹڈ لینی ہے. تو اس لحاظ سے ہماری جو ٹائمنگ ایکسٹینٹ جو آڈٹ پروسیجرس کی ہوگی وہ کم ہوگی. ہم موسٹلی انالیٹیکلی دیکھ رہے ہوں گے. ٹھیک ہے، اور اگر ہم نے ریزنیبل ایشورنس دینی ہے تو آپ کو پتہ ہے ہماری جو آڈٹ پروسیجرس کی ایکسٹینٹ ہے وہ ہم بڑھا دیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ جو ٹرمز آف انگیجمنٹ ہے یہ ہم چیزیں ڈیسائیڈ کر رہے ہوتے ہیں کس اسٹیج پہ، پلاننگ پہ، اور پھر اسی حساب سے ہم ایگزیکیوٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اب دیکھیں نا یہی بات ہے کہ جتنا اچھا پلان ہوگا اتنا ہی اچھا ایگزیکیوشن ہوگی یا اتنی اچھی ایگزیکیوشن ہوگی. ٹھیک ہے، اس کے بعد دیکھیں پلاننگ ایکٹیویٹیز کیا ہے. سب سے پہلے ہے آڈٹ اسٹریٹجی. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ہے آڈٹ پلان. میں آپ کو بتا دوں آڈٹ اسٹریٹجی اور آڈٹ پلان میں کیا ڈفرینس ہے. آڈٹ اسٹریٹجی بیسیکلی یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ ہم نے کس طرح آڈٹ کو کنڈکٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، آڈٹ اسٹریٹجی اسٹیبلش ہاؤ وی کنڈکٹ دا آڈٹ. ٹھیک ہے، اور آڈٹ پلان جو ہے کہ ڈیٹیل ہوتی ہے. مطلب آڈٹ اسٹریٹجی ایک براڈر ٹرم ہے، آڈٹ پلان جو ہے یہ ایک ڈیٹیل ٹرم ہے. آڈٹ اسٹریٹجی میں ہم دیکھ لیں گے کیسے آڈٹ کرنا ہے، کون سی ٹیم جائے گی، کیا ہے. ٹھیک ہے، اب جو پلان ہے وہ یہ ہے کہ اچھا جی آڈٹ اسٹریٹجی ہم نے بنا لی. اب پلان کیا ہے جی، یہ ایریاز ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس ٹیم اویلیبل ہے، یہ ان کی کمپیٹنسیز ہیں، یہ اسکلز ہیں، یہ ایریاز جو ہیں کمپلیکس ہیں. ٹھیک ہے جی، یہ لڑکا جو ہے نا یہ ایسٹس کو دیکھیں گے، یہ ایڈوانسز کو دیکھے گا، یہ اس کو دیکھے گا، یہ CCG کو دیکھے گا. مطلب ایک ڈیٹیل پلان جسے کہتے ہیں. یہ ایریاز ہیں، اس پہ ہم نے انالیٹیکلی بھی اگر ایویڈنس مل جائے تو کافی ہے. یہ چیزیں ڈیسائیڈ ہوں گی. یہ ایریا ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، کریٹیکل ہے، اس پہ ہمیں پراپر ایگزیکیوشن چاہیے. مطلب ہمیں اس پہ ٹیسٹ آف ڈیٹیل کی طرف بھی جانا ہے، فردر آڈٹ پروسیجر بھی لگانے ہیں. یہ سب چیزیں ہم کب ڈیسائیڈ کر رہے ہوتے ہیں، پلان کی اس میں. ٹھیک ہے، تو آڈٹ اسٹریٹجی ایک براڈر ٹرم ہے، پلان اس کی ڈیٹیلڈ ہے. آڈٹ اسٹریٹجی میں ہم کیا کرتے ہیں، سیٹ دی اسکوپ، ٹائمنگ اینڈ ڈائریکشن آف آڈٹ. ٹھیک ہے، اسکوپ کیا ہے جی ہمارا، اگر ریزنیبل ایشورنس لینی ہے تو ظاہری بات ہے ہم پروسیجر زیادہ پرفارم کریں گے، اور اگر لمیٹیڈ ایشورنس لینی ہے ٹھیک ہے تو اس کیس میں آپ کو پتہ ہم نے نیگیٹو اوپینین دینا ہوتا ہے کہ بیسڈ آن آور آڈٹ نتھنگ ہیز کم ٹو آور اٹینشن دیٹ کازز اس ٹو بلیو دیٹ فائنینشیل اسٹیٹمنٹ ہیو ناٹ بین پریپیئرڈ ان اکارڈنس ود دی اپلیکیبل فائنینشیل رپورٹنگ فریم ورک. اس طرح کی چیز جس میں ہم کرتے ہیں تو اس میں ہم کم اوپینین مطلب کم پروسیجر وہ ہے اپلائی کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، فیکٹر کیا کنسیڈر کرتے ہیں آڈٹ اسٹریٹجی میری، کریکٹرسٹک کیا ہے انگیجمنٹ کی، مطلب وہ ریزنیبل ایشورنس انگیجمنٹ ہے یا لمیٹڈ ہے، ہمارے رپورٹنگ آبجیکٹیوز کیا ہیں، ہمارے شیئر ہولڈرس کون سے ہیں، کن کو ہم مطلب جو ہمارے جو رپورٹ کے یوزرز ہیں وہ کون ہیں، اس حساب سے ہم نے ڈیسائیڈ کرنا ہے.
ठीक है। सिग्निफिकेंट मैटर कौन से हैं जिनको ऑडिट टीम ने बड़ी एफर्ट लगानी है, इंगेजमेंट टीम में। रिजल्ट ऑफ प्रीलिमिनरी इंगेजमेंट एक्टिविटीज़, जो हमने प्रीलिमिनरी इंगेजमेंट एक्टिविटीज़ फॉलो की हैं, जिसमें अपनी कंप्लायंस को देखा है, एथिकल रिक्वायरमेंट्स को देखा है, क्लाइंट के साथ रिलेशनशिप को देखा है, उसकी बेस पे हमने क्या डिसाइड करना है, ठीक है। नेचर, टाइमिंग एंड एक्सटेंट ऑफ ऑडिट प्रोसीजर, हमने क्या परफॉर्म करने हैं। बेसिकली ये स्टैंडर्ड ना थोड़ा एब्स्ट्रैक्ट नाउन पे मुश्तमिल है, ठीक है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपने ये चीज़ें देखनी है, आपने एक ओवरऑल व्यू लेना है, ठीक है, ऑडिट स्ट्रेटजी में और प्लानिंग एक्टिविटीज़ में। ऑडिट प्लान में क्या है, आपने नेचर, टाइमिंग एंड एक्सटेंट ऑफ ऑडिट प्रोसीजर डिफाइन करना है। रिस्क असेसमेंट ऑडिट प्रोसीजर, ठीक है। नेचर ऑफ फर्दर ऑडिट प्रोसीजर, ठीक है। रिस्क असेसमेंट क्या, कि कौन से एरियाज़ हाई रिस्क है तो उस पर मैंने ज़्यादा टाइम लगाना है, ठीक है। और कौन से एरियाज़ हैं कि जिनको मैंने रिस्क भी बेस पे भी करना है और उन पर फर्दर ऑडिट प्रोसीजर्स भी लगाने हैं, ठीक है। और अदर प्लान ऑडिट प्रोसीजर मैंने कैसे करना है, ये सब हम किस में देखते हैं, ऑडिट प्लान में, ठीक है। तो ये प्लानिंग की सारी होगी कि ऑडिट स्ट्रेटजी कैसे बनाते हैं, ऑडिट प्लान कैसे बनाते हैं। उसके बाद है प्लानिंग क्या है, कॉन्टीन्यूस प्रोसेस है, ठीक है। मतलब कोई डिस्क्रीट फेज़ नहीं है कि बच्चा ठीक है जी ये प्लानिंग होगी, ठीक है, बस आज के बाद इन एरियाज़ को नहीं देखेंगे या इन फैक्टर्स को कंसीडर नहीं करेंगे, नहीं, आपने थ्रू आउट द इंगेजमेंट इसको लेके चलना है। जब कहीं आपको मतलब ऐसा लगे कि जिस बेस पे हमने एक दफ़ा स्टार्ट में प्लानिंग की थी ना, अब वो सर्कमस्टांसिस चेंज हो गए, तो लिहाजा हमें अपनी प्लानिंग प्रोसेस को रिवाइज़ करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कि लिखा हुआ है कि इट इंक्लूड्स कंसिडरेशन ऑफ टाइमिंग ऑफ सर्टन एक्टिविटीज़ एंड ऑडिट प्रोसीजर दैट नीड टू बी completed प्रायर टू दी परफॉर्मेंस ऑफ फर्दर ऑडिट प्रोसीजर। मतलब आप किसी हेड पे जाके ये डिसाइड करने से पहले कि इस पर मैं सैम्पलिंग लगाऊंगा, ठीक है, या इसको मैं 100% वेरीफाई करूंगा, या इस पर मैं टेस्ट ऑफ डिटेल लगाऊंगा, उस प्रोसीजर पे जाने से पहले, मतलब उस फर्दर ऑडिट प्रोसीजर पे जाने से पहले आपने प्लानिंग करनी है, ठीक है। तो उससे आपको आइडेंटिफाई हो जाएगा कि मेरे रिपोर्टिंग ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, ठीक है, मैंने इसको कैसे लेकर चलना है, ठीक है। उससे फिर आपको पता चल जाएगा कि मैं इसको कैसे लेके चलूँ, आया कि मैं एनालिटिकल प्रोसीजर से ही काम चला लूँ, ठीक है, या मैं जनरल अंडरस्टैंडिंग लूँ पहले उसकी रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क की। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है प्लानिंग में, ठीक है। आप जब प्लानिंग कर रहे होते हैं तो क्लाइंट की उस एंटिटी की जो है ना अंडरस्टैंडिंग ले रहे होते हैं, वो किस लीगल एंड रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क में काम कर रही है, ठीक है। उससे आपको पता चलता है कि इस पर कौन कौन से लॉज एप्लीकेबल है, ठीक है। देखिए ऑडिट जो है ना, इसमें बड़े स्टैंडर्ड्स की लिंकेज हो रही होती है, ठीक है। अगर आप प्लानिंग में है 300 तो अप्लाई कर रही है, साथ अगर आप लीगल फ्रेमवर्क की देख रहे हैं कि इस पर कौन से एप्लीकेबल हैं, तो आप देखें आइज़ा 250 को भी अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। आप अगर मटीरियलिटी भी हम प्लानिंग स्टेज पे डिसाइड करते हैं तो आप आइज़ा 320 को भी देख रहे हैं। आप एक्सपर्ट को देख रहे हैं तो आप 610 620 वगैरह जो है उसको भी लेके चल रहे होते हैं, ठीक है, जो 505 है, आइज़ा 500 है। आपने परफॉर्मेंस को देखना है तो मैंने इसको कैसे परफॉर्म करना है, मैंने सैम्पलिंग करनी है, ठीक है, मैंने एनालिटिकल प्रोसीजर लगाने हैं, मतलब मैंने आइज़ा 530 लगाना है, 510 लगाना है। इन चीज़ों को भी आप प्लानिंग में देख रहे होते हैं, ठीक है। तो लिंकेजेस बड़ी इंपॉर्टेंट है ऑडिट में, ये एग्ज़ाम में बड़ी इंपॉर्टेंट है, ख़ासकर जो MSc 1 के पेपर है, ठीक है, या जो ऑडिट एंड एश्योरेंस का CFAP 6 पेपर है, उसमें लिंकेज बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपने जब भी किसी भी जो है रिक्वायरमेंट का आंसर देना है ना, तो उसको बड़ी क्रिटिकली इवेलुएट करना है कि आया कि मतलब आपको लग रहा होगा बड़ी जनरल रिक्वायरमेंट है, मैं इसमें बस ये लिख दूँ कि ठीक है जी मैंने जो है ना प्लानिंग मैंने ये काम करना है। नहीं, आप ये देखें कि उस एरिया से और कौन से एरियाज़ ओरिजिनेट हो रहे हैं। अगर क्लाइंट ने फेयर वैल्यू मेजरमेंट करवाई है, मुझे प्लानिंग के टाइम पे पता चल गया, तो मैंने ये बस नहीं डिसाइड कर लेना कि ठीक है जी मैंने ना फेयर वैल्यू को वो करना है, मैंने ये भी देखना है कि इसमें एक्सपर्ट इन्वॉल्व होगा, वो मैनेजमेंट का एक्सपर्ट है तो मैंने ऐसा जो 500 है उसकी तरफ जाना है, ठीक है। अगर ये उसका एक्सपर्ट है, ऑडिट का एक्सपर्ट है, तो मैंने जो 620 है उसमें जाना है। मैंने इसकी मटीरियलिटी को कैसे आइडेंटिफाई करना है, मैंने जो IFRS 13 है फेयर वैल्यू मेजरमेंट है उसको कैसे देखना है, कैसे लेकर चलना है, ये सारी चीज़ें आपने देखनी होती है। और दूसरी बात याद रखें, एक अच्छा ऑडिटर होने के लिए ना मतलब एक अच्छा अकाउंटेंट होना ज़रूरी है। मतलब इन शॉर्ट क्या कि एक अच्छा अकाउंटेंट ही एक अच्छा ऑडिटर हो सकता है, ठीक है। तो आपके पास
جو فائنینشیل رپورٹنگ ہے اس کا نالج بھی بڑا اسٹرانگ ہونا چاہیے. یا مطلب بڑا اسٹرانگ سے بات یہ ہے کہ اتنا ضرور ہونا چاہیے کہ کسی بھی سچویشن کو آپ دیکھ کے نا اس کو ہینڈل کر سکیں. یا آپ کو پتہ ہو کہ اچھا جی یہ سچویشن ہے تو اس پہ فلاں آئی ایس لگے گا, آئی ایف ایس لگے گا, ٹھیک ہے, اور میں اس کو کیسے آڈٹ کی جو پروسیجر ہے نا اس میں ڈال سکتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ ساری چیزیں آپ نے پلاننگ اسٹیج پہ ڈیسائیڈ کرنا ہوتی ہیں کہ آپ نے کیسے اس آڈٹ کو لے کے چلنا ہے. اس کے بعد ہے جی چینجز ٹو پلاننگ ڈیسیجن. آپ نے ایک دفعہ پلان کر لیا, ایک اسٹریٹجی بنا لی, ایک آڈٹ پلان بنا لیا کہ میں نے اس طرح کرنا ہے, لیکن جب آپ اس کو ایگزیکیوٹ کرنے گئے نا تو آپ کو نئے سرکمسٹانسز سے واسطہ پڑا. تو آپ نے سوچا کہ نہیں پہلے لیٹ سپوز آپ نے ایک ہیڈ آئیڈینٹیفائی کیا جیسے ٹریڈ ڈیٹس ہیں. آپ نے کہا کہ ٹریڈ ڈیٹس ہیں, یہ اتنی پارٹیز ہیں, ٹھیک ہے, میں ان کی ایجنگ جو رپورٹ ہے وہ لے لوں گا, آؤٹ اسٹینڈنگ کتنے دنوں سے وہ دیکھ لوں گا, سیلز دیکھ لوں گا, میں پیسے آ رہے ہیں اس کی واچنگ کر لوں گا, ٹھیک ہے, دیکھ لوں گا کتنے آڈیٹر اوپننگ تھے, کتنے ڈیورنگ دا ایئر سیلز میں کنورٹ ہو گئے, کتنے پیسے آئے ہیں اور کتنے آؤٹ اسٹینڈنگ کھڑے ہیں, میں ان چیزوں کو دیکھ لوں گا. لیکن جب آپ اس کو ایگزیکیوٹ کرنے گئے نا تو پتہ چلا کہ اس میں تو بہت سی پارٹی ریلیٹڈ پارٹیز بھی شامل ہیں, ان کو بھی سیل ہو رہی ہے, ان کے بیلنسز بھی کھڑے ہیں. دیکھیں آپ کو پتہ ہے ریلیٹڈ پارٹی میں ہمارا مٹیریلٹی لیول ایک طرح کا زیرو ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ہم نے اس کو 100% واچ کرنا ہوتا ہے اور نوٹس میں بتانا ہوتا ہے کہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹ میں اتنا بیلنس ریلیٹڈ پارٹی سے ریلیونٹ آؤٹ اسٹینڈ کر رہا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ کیا آرمز لینتھ ٹرانزیکشن ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. تو اسٹارٹ میں آپ نے لیٹس سپوز جو ہے نا پلان کیا تھا کہ میں جو ہے نا اس کو بڑا جو ٹریڈ ڈیٹس کا ہیڈ ہے نا اس کو میں اس لے کے چلوں گا, سمپل لے کے چلوں گا, مطلب ٹیسٹ آف ڈیٹیل لگاؤں گا, ای سی ایل ماڈل لگا لوں گا میں اس طرح. لیکن جب آپ کو یہ پتہ چلا کہ اس میں ریلیٹڈ پارٹی کے بیلنسز بھی ہیں تو نا اس سے آپ کا پلان ریوائز ہو سکتا ہے. آپ اس کو مزید کریٹیکلی دیکھیں گے. وہ کیسے, آپ نا مطلب پھر تھوڑا اس پہ جو اپنے آڈٹ پروسیجرز ہیں نا اس کی ایکسٹینٹ بڑھا دیں گے. بڑھائیں گے کیسے, آپ کہیں گے کلائنٹ کو کہ مجھے پارٹی وائز ڈیٹیل دیں, ٹھیک ہے, آپ اس پارٹیز میں سے مطلب الگ الگ سیگریگیٹ کریں گے کہ یہ ریلیٹڈ پارٹی سے ریلیونٹ بیلنسز ہیں, یہ دوسروں سے ریلیونٹ ہیں, ٹھیک ہے. تو پھر آپ اس حساب سے پروسیجر لگا رہے ہوں گے, کلائنٹ سے انکوائر کر رہے ہوں گے, تو اس حساب سے آپ کو پتہ چلے گا کہ اگر ریلیٹڈ پارٹی کے بیلنسز جو ہیں وہ کافی عرصے سے آؤٹ اسٹینڈ ہیں تو آپ کلائنٹ سے اس کی ریزننگ پوچھیں گے کہ کیوں آؤٹ اسٹینڈ ہے, کیوں پیسے نہیں دے رہے, آپ نے کیوں ان کو فیوریبل ٹرمز دی ہوئی ہیں. لیٹ سپوز آپ دوسرے کلائنٹ سے تو 30 دن میں پیسے لے لیتے ہیں یا 60 دن میں, 90 دن میں, لیکن جو ریلیٹڈ پارٹیز ہیں ان کے بیلنس کافی عرصے سے آؤٹ اسٹینڈ کر رہے ہیں, تو اس سے آپ کا رسک بڑھ جائے گا, ٹھیک ہے. آپ ان سے اپروپریٹ ریزننگ لیں گے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک دفعہ آپ نے پلاننگ کی تو وہ آپ کی جو ہے نا ریوائز ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے. تو آپ نے جب بھی اس طرح ہو تو آپ نے ان ایکسپیکٹڈ ان ایکسپیکٹڈ ایون چینجز ان کنڈیشن کی وجہ سے اپنی پلاننگ کو ریوائز کر لینا ہے, ٹھیک ہے. اور آپ نے پھر اس کی ریزننگ لکھنی ہے کہ پہلے میں نے یہ پلان کیا تھا لیکن بیسڈ آن دس میرے جو ہے نا پروسیجر چینج ہو گئے تو میں نے اب اس کو ریوائز کر لیا ہے, ٹھیک ہے. مطلب آپ نے ساتھ ساتھ یہ چیزیں جو ہے نا ڈاکومنٹ کرنے جانا ہے. کیا کہ بیسڈ آن دا ریوائز کنسیڈریشن آف اسیسڈ رسک آڈیٹر نیڈس ٹو موڈیفائی دی نیچر, ٹائمنگ اینڈ ایکسٹینٹ آف فردر آڈٹ پروسیجر. This may be the case when information comes to the auditor attention that differs significantly from the information available when the auditor planned the audit procedure. ٹھیک ہے. تو اس کیس میں آپ نے پلاننگ کو ریوائز کر لیا. ہوپ فلی آپ کو چیزیں سمجھ آئی ہوں گی. یہ ساری جو ایکٹیویٹیز تھی پلاننگ سے ریلیونٹ تھی, ٹھیک ہے. آئزہ 300 آپ کو اگین بتاتا ہوں کیا ہے 300. آپ نے سب سے پہلے اس کی امپورٹنس آف پلاننگ دیکھنا ہے, ٹھیک ہے, کہ کیوں پلاننگ ضروری ہے, ٹھیک ہے. پریلیمنری انگیجمنٹ ایکٹیویٹیز کیا ہوتی ہیں, پلاننگ ایکٹیویٹیز کیا ہوتی ہیں, آپ نے آڈٹ اسٹریٹجی بنانی ہے, آڈٹ پلان بنانا ہے, ٹھیک ہے. آڈٹ پلاننگ جو ہے نا کنٹینیوس پروسیس ہے. آپ نے اس سے ڈٹرمائن کرنا ہے کہ کس ایریاز پہ میں نے زیادہ فوکس کرنا ہے, کس ایریاز پہ میں نے جو ہے انالیٹیکلی میں ان کو کام چلا لوں گا, ٹھیک ہے. آپ نے رسک اسیسمنٹ بیسس پہ چلنا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد اگر ایک انفارمیشن جو آپ نے جب پلاننگ کی اس ٹائم اویلیبل نہیں تھی, بعد میں آپ کو پتہ چلا یا کوئی ڈاکومنٹ سے دیکھ کے پتہ چلا, انسپیکشن سے, آبزرویشن سے, ٹھیک ہے, تو آپ نے اپنی پلاننگ کو ریوائز کر لیں اور پھر آپ نے جو ڈیسیژن لینے ہیں ریوائز پلاننگ کے بیسس پر لینے ہیں. ہوپ فلی آپ کو چیزیں سمجھ آ رہی ہوگی. یہ شارٹ ویڈیوز بنانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ آپ کو ایک پروسیجر سے مطلب ایک اسٹینڈرڈس کی ریکوائرمنٹ سے اپ ٹو ڈیٹ کیا جائے, ٹھیک ہے. آپ کو بتایا جائے کہ اس کے پیچھے پرپس کیا ہے, مطلب اس کا آبجیکٹیو کیا ہے, اسکوپ کیا ہے, اور پریکٹیکلی یہ اسٹینڈرڈ کیسے اپلائی ہو رہے تھے, ٹھیک
ٹھیک ہے. آپ کو پتہ ہے ISW کا پیپر ہو, CA کے پیپر ہوں, ACCA کے پیپر ہوں, آج کل جو ایگزامینر ہے نا وہ مطلب وہ مور انکلائنڈ ٹوورڈس پریکٹیکل اپروچ ہو گئے. ٹھیک ہے. وہ آپ سے یہ نہیں جانتا کہ آپ کو اسٹینڈرڈ میں کیا کچھ پتہ ہے, مطلب آپ کے پاس کتنا نالج ہے. وہ دیکھنا چاہ رہا ہوتا ہے کہ آپ بچے کے پاس پریکٹیکل نالج ہے کہ کل کو مطلب اس نے پریکٹیکل فیلڈ میں جانا ہے, آڈیٹر بننا ہے, آیا اپنی پریکٹس کرنی ہے, یا کسی فرم میں جانا ہے, ٹھیک ہے, تو یا کلائنٹ پہ جانا ہے, مطلب وہ کل کو آڈٹ کروا رہا ہوگا. ٹھیک ہے. تو کیا وہ ان چیزوں کو پریکٹیکلی اچھے طریقے سے لے کے چل سکتا ہے؟ یہ سب چیزیں کب ڈیسائیڈ ہوگی؟ یہ تب ہی ڈیسائیڈ ہوگی جب آپ کو چیزوں کا ایک ان ڈیپتھ نالج, پریکٹیکل نالج ہوگا. ٹھیک ہے. تو ہوپ فلی آپ کو چیزیں سمجھ آئے گی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں اس سے اگلا جو اسٹینڈرڈ ہے اس کو لے کے. تب تک کے لیے اجازت دیں. بہت شکریہ آپ کا. اللہ حافظ.